अस्सलाम वालेकुम। क्राइम स्टोरीज के साथ मैं हूँ महविश सोहेल चौहान। सोशल मीडिया पे आप एक खबर देख रहे होंगे कि एक 19 साला लड़की को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है और फिर बाद में उसको उसी गाड़ी के नीचे रोन दिया जाता है। ये स्टोरी क्या है और इसमें कितनी सच्चाई है, ये हम जानेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आमिर मजीद। अस्सलाम वालेकुम आमिर। वालेकुम अस्सलाम। आमिर, क्या ये स्टोरी है, कहाँ का ये वाक़या है, कुछ बताइएगा। बिल्कुल, महविश में भी सोशल मीडिया जो है वो ट्रोल कर रहा था कि मेरी नज़र से भी ये खबर गुजरी कि एक 19 साला लड़की है जिसको इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया, और जिन मुल्ज़िमान ने उन्हें इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया उसके बाद उसको गाड़ी के सामने ऐसे लिटा के उसके ऊपर गाड़ी चढ़ा दी, और ये बड़ा हॉरिबल था मेरे लिए। हमने बहुत भी जुल्म है ये। बिल्कुल ऐसा ही है। मैंने इस केस को बजाते खुद डिग आउट किया है, और सबसे पहले जो इनिशियल डिटेल सामने आई वो मैं आपको बताऊंगा कि एक खातून हैं जिनका नाम ज़ोहरा बीबी हैं, और वो सादिकाबाद की रहने वाली हैं। वो पुलिस को बयान देती हैं कि उनकी बेटी है 19 साला मिसबा कुर्बान, उसको एक शख्स है जिसका नाम मोहम्मद अनस है, और वो इमाम नगर रहीम यार ख़ान का रहने वाला है। वो 14 जून को ऑनलाइन जॉब या ऑनलाइन काम करवाने के लिए मिसबा कुर्बान को उनके घर से सादिकाबाद से लेकर चला जाता है। ज़ोहरा बीबी के बयान के मुताबिक 1-2 रोज़ गुजरते हैं और मिसबा कुर्बान उनको कॉल करती हैं और वो ये बताती हैं कि जो अनस है वो उनसे नशे करवाता है, और वो नहीं बल्कि उसके दोस्त भी उसको नशा करवाने के बाद इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाते हैं। अच्छा, ज़ोहरा बीबी के मुताबिक जब वो ये जानती हैं कि उसकी बेटी को नशा करवाया जा रहा है, जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया जा रहा है, उसको बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा, उसको कैद में रख लिया गया है, तो ज़ोहरा बीबी कुछ अफराद अपने साथ लेती है और वो इमाम नगर पहुंचती है। ज़ोहरा बीबी के मुताबिक जब वो जाए वक़ूआ पर पहुंचती हैं तो वो देखती हैं कि मोहम्मद अनस अपने दोस्त ज़ीशान के साथ एक सफ़ेद रंग की गाड़ी में बैठा हुआ है, और कुछ ही दूर फासले पर उनकी बेटी मौजूद है मिसबा कुर्बान, और उसको 3 से 4 लड़कों ने पकड़ा हुआ है। और इसी इस्नाम में मोहम्मद अनस गाड़ी को तेज़ भगाता है, और वो जो लड़के जिन्होंने मिसबा कुर्बान को पकड़ा होता है वो उसको छोड़ देते हैं। मोहम्मद अनस तेज़ रफ्तारी के साथ गाड़ी मिसबा कुर्बान पर चढ़ा देता है, और उसके बाद वो जो लड़के वहाँ पर मौजूद होते हैं वो गाड़ी में बैठते हैं और वहाँ से फ़रार हो जाते हैं। ये बयान है ज़ोहरा बीबी का, उनकी वालदा का। अच्छा, मिसबा कुर्बान को इलाज मुआवजे के लिए शेख ज़ायद अस्पताल ले जाया जाता है। वहाँ पर उनका इलाज जारी होता है कि वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए इंतकाल कर जाती हैं। पुलिस शेख ज़ायद अस्पताल पहुँचती है। मुतासर लड़की शदीद ज़ख्मी होती है, पुलिस को बयान नहीं दे पाती। ज़ोहरा बीबी अपना बयान देती है, और ज़ोहरा बीबी के बयान को ही मद्देनज़र रखते हुए आबादपुर पुलिस मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 290/26 बजुर्म दफ़ा 302, 148 और 149 के तहत ज़ोहरा बीबी की ही मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लेती है। मैं भी इस केस को हमने पर्सनली डिग आउट किया और रब्ता किया हमने, हमारे OSR हैं सादिकाबाद के चौधरी नदीम सिया, और उनसे जो हमने बात की तो उन्होंने बताया कि ये जो मुतासरा लड़की हैं जो इंतकाल कर गई हैं, ये सादिकाबाद का मशहूर मॉल है बशीर मॉल, वहाँ पर काम करती हैं, और अक्सर औक़ात जो है ये 3-4 दिन के लिए चली जाया करती थी। नदीम ज़िया की जो बात हुई, जो ऑनर थे जहाँ पर मिसबा कुर्बान काम करती थी, उन्होंने बताया कि अक्सर औक़ात ऐसा होता था कि वो छुट्टी ले लेती थी, और यही वजह थी कि उनको डेली वेज पर रखा गया था। और इसी तरह जो है वो 14 जून को उन्होंने जो है वो रुख्सत ली कि मुझे जाना है रहीम यार ख़ान किसी काम से, उनको छुट्टी दी गई। उसके बाद वो नहीं जानते कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन हमने इसको मज़ीद डिग आउट किया। जो मुतासरा लड़की है उसके पड़ोसी, उसके रिश्तेदार, उसके दोस्तों से हमने बात की। इसके अलावा हमारे, जिस तरह मैंने आपको बताया कि OSR चौधरी नदीम सिया, वो भी इस केस को डिग आउट करते रहे। उनके मुताबिक ये लड़की अक्सर औक़ात जो है वो पार्टी करने के लिए 3-4 दिन के लिए आउट स्टेशन चली जाया करती थी। अच्छा, ये वक़ूआ भी कुछ ऐसा ही है। जो मुल्ज़िम है मोहम्मद अनस, वो 14 तारीख को जो मुतासरा लड़की है उसको उसके घर से लेने जाता है। अच्छा, जब उसको उसके घर से लेने जाता है तो उसकी वालदा वहाँ पर मौजूद होती हैं, पड़ोसी वहाँ पर मौजूद होते हैं। वहाँ से
مصباح قربان کو لے کر چلا جاتا ہے اور پروگرام پارٹی کا ہی ہوتا ہے. پہلے دن جو ہے وہ رحیم یار خان اسٹے کیا جاتا ہے امام نگر میں ہی. پھر اس کے بعد رحیم یار خان سے ہی تھوڑا دور ایک ڈیرہ ہے, وہاں پر 2 دن گزارے جاتے ہیں. اور چوتھے دن مصباح قربان 3-4 لڑکوں کے ساتھ ایک گاڑی میں سوار ہو کر فورٹ منرو جا رہے ہوتے ہیں پارٹی کرنے کے لیے. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ گاڑی کے اندر محمد انس, ذیشان, اس کے علاوہ 2 اور لوگ بھی موجود ہوتے ہیں اور مصباح قربان بھی موجود ہوتی ہیں. 500 افراد نشے میں دھت ہوتے ہیں اور میوزک لگا ہوتا ہے اور یہ مزے سے جا رہے ہوتے ہیں کہ اسی اسنا میں جو مصباح قربان کی طرف کا دروازہ تھا وہ کھلتا ہے اور وہ نیچے گر جاتی ہے. میں بھی یہ ایک بیان ہے. یہ بیان کس کی طرف سے آیا؟ یہ جو وہاں کے لوکلز ہیں, جو ان کے فرینڈز ہیں, رشتہ دار ہیں, وہ بتا رہے ہیں, جو ہمارے OSR ہیں ان کو بتا رہے ہیں. جب مصباح قربان نیچے گرتی ہے تو اس کے سر پر چوٹ لگتی ہے اور وہی چوٹ ہے جس کی وجہ سے وہ انتقال کر جاتی ہیں. اب جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس میں بھی یہی بتایا گیا کہ اگر آپ کسی لڑکی کو ایسے سیدھا لٹا دیں اور اس کے اوپر سے گاڑی چڑھا دیں تو یقیناً آپ سمجھ سکتی ہیں کہ اس کا حال کیا ہوگا. لیکن اس کو اس کے سر پہ چوٹ آئی ہے, بازو پہ چوٹ آئی ہے. لیکن حقیقت اس سے بھی برعکس ہے. ہماری جو بات ہوئی ہے DPO رحیم یار خان سے, انہوں نے کہا کہ ان اطلاعات میں قطعاً کوئی صداقت نہیں ہے. نہ تو وہ لڑکی پہلی دفعہ گئی محمد انس کے ساتھ اور نہ ہی یہ کوئی نیا کام تھا آن لائن جاب کا. محمد انس اور مصباح قربان مبینہ طور پر ایک آن لائن بزنس کرتے تھے. اچھا, ایسا نہیں ہے کہ یہ ابھی نیا شروع ہونے والا تھا. اور جو وقوع پیش آیا ہے جس کی DPO عرفان سمو تصدیق کر رہے ہیں کہ ہوتا کچھ یوں ہے کہ محمد انس اور مصباح قربان ایک موٹر سائیکل پر بیٹھ کر جا رہے ہوتے ہیں کہ اسی اسنا میں مصباح قربان کا دوپٹہ چین میں پھنس جاتا ہے, موٹر سائیکل چین میں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا سڑک پہ حادثات ہوتے ہیں کہ خواتین گر جاتی ہیں, بعض دفعہ ان کی قمیض یا ان کا دوپٹہ جو ہے وہ موٹر سائیکل کی چین میں پھنس جاتا ہے اور پھر وہاں پر آپ نے دیکھا بھی ہوگا لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور پھر کسی طریقے سے ان کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا ہی ہوا کہ جیسے ہی وہ نیچے گری وہاں پر جو لوگ موجود تھے وہ وہاں پر گئے, انہوں نے جا کر جو ان کا دوپٹہ پھنسا ہوا تھا وہ نکالا. مصباح قربان شدید زخمی ہو چکی تھی, ان کو ایمبولینس میں سوار کیا اور شیخ زید اسپتال روانہ کر دیا. تو یہ جو بات سوشل میڈیا پر بہت تیزی سے پھیل رہی تھی کہ ایک لڑکی کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنانے کے بعد کار تلے کچل دیا گیا, اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اچھا عامر, ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ جو تھی اس میں کیا یہ ثابت ہوا تھا کہ ان کے ساتھ جو ہے زیادتی کی گئی ہے؟ میں بھی اس حوالے سے ہم نے DPO صاحب سے بات کی تو ان کا کہنا تھا کہ ان کی آپس میں دوستی تھی اور یہ دوستی کوئی 2-4 دن سے نہیں تھی, ایک پرانی دوستی تھی اور ان کے آپس میں تعلقات بھی تھے. تو یہ اسٹیبلش کرنا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی یہ ممکن نہیں ہے. ہاں جس طرح کہتے ہیں کہ اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تو اس میں ظاہر سی بات ہے کوئی ریزسٹنس ہوتی ہے, ان کی باڈی پر کوئی ریزسٹنس کے نشانات موجود نہیں تھے. تو میں بھی اس بات کی تو تصدیق ہو گئی ہے کہ ان کو اجتماعی جنسی زیادتی کا نشانہ نہیں بنایا گیا. اچھا عامر, مجھے یہ بتائیں کہ ان کی جو والدہ تھیں ان کا بیان جو تھا وہ کیوں ایسا آیا جبکہ حقیقت جو تھی وہ کچھ اور تھی اور ان کا بیان جو تھا وہ ٹوٹل اس کے اپوزٹ تھا؟ اچھا, یہاں پر جو ہمارے OSR ہیں چودھری نظیم ضیاء, ان کی جو ورکنگ ہے وہ ذات تھوڑی سی کارآمد ثابت ہوتی ہے. ان کے مطابق یہ جو لڑکی ہے اکثر اوقات گھر سے ہی جایا کرتی تھی پارٹی کرنے کے لیے, تو اس کی والدہ کو اس بات کا علم تھا. اور جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو FIR کروائی گئی ہے اس کے پیچھے مقصد جو ہے وہ صرف پیسے ہیٹنا تھا. اوکے, اب اس کی جو وجہ موت ہے اس کے عینی شاہد ہیں, بہت سارے عینی شاہد ہیں. وہاں پر جب وہ گری اور لوگوں نے وہاں سے اس کو اٹھایا, پھر ریسکیو 112 کے اہلکار جو وہاں پر پہنچے جنہوں نے ابتدائی طبی امداد دی, تو یہ کہنا کہ کار تلے رون دیا یہ صداقت نہیں. پہلی بات یہ جھوٹ. دوسری بات یہ کہ اس کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا, وہ بھی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس میں کچھ ثابت نہیں ہوا. یہ سب کچھ
جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ سب پیسوں کے لیے کیا گیا، اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ایک اچھی خاصی موٹی اماؤنٹ ہے جس پر ڈیل ڈن بھی ہو چکی ہے. ڈیل ڈن ہو چکی ہے. ایسا ہی. اچھا عامر، یہ سٹوری سننے کے بعد دماغ میں صرف ایک ہی چیز آتی ہے کہ سوشل میڈیا پہ کوئی بھی خبر اگر چل رہی ہو تو اس کو سب سے پہلے ویریفائی کرنا انتہائی ضروری ہے، پھر ہی اس کو آگے آپ شیئر کریں. مجھے یہاں پہ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.